مسلمان ناوش بور ملالا یوسف زائی مشہور بور اللہ تعالیٰ کرنے سے دعائی رات چھے مغرب اس مزمانا مغربی زہر مشہوری رات بیانے اوتو بیانے وہ آیا ہوا ہے آج چھے شبانے ضرور رکھتے آج سیکنڈر اللہ کا خبر پاتا سرچی دنیا اس کے ہی ملالا چھوانا رات اس خبر ہے اوتر اس خبر مغربی تربیت مشہور مغربی زہر مشہور أمس ساجد بوري سنبقى إسلام كهو والله أمس جهاد الإسلام إيش راتو كي أوتر بيان إيش منا نكش كي حزوري وغد بدل بدل جيز دوري أمس أبو بوري جير مول ما جيل نكاح كور أدائي منا لا يوسف إيش نكاح عزمت نكاح سيمت جهاد إفتح شفار نکاح سے من چھو سکون نکاح سے کسی انسان نکاح سے بدکاری علاج بے شرمی علاج نکاح سے چھو نسب دین کا سامو کم اگر وہ صرف عظمتی نکاح پڑھ کر گا آتا کر رہت مال ان ساتھ کرو کا انشاء شراط المسلمان ناوش پور دیوان بیا نکاح کے حضور ہو رچ یہ انسانیت چھنا نکاح